दूसरी पेश करता हूं। मैं जितनी बार अजा खाने में गया आया, मैं जितनी बार अजा खाने में गया आया, जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया। मैं जितनी बार अजा खाने में गया आया, जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया। डॉक्टर साहब मिसरे पेश कर रहा हूँ। जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया, अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। मैं जितनी बार, बहुत शुक्रिया आदर नवाब साहब आफ्ताब मरसी खानी। मैं जितनी बार अजा खाने में गया आया, जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया, जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया, अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। चार मिसरे पेश कर जी, आपका हुक्म है मोहतरम नायब साहब हमारे बड़े भाई, उनका हुक्म है। करबला की फतह को दो चार जीने और हैं भाई, आपका हुक्म है, और नायाब भाई को पसंद हो तो नायाब ही होंगे भाई। करबला की फतह को दो चार जीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। करबला की फतह को, करबला की तैयारियां होंगी, करबला की फतह को दो चार जीने और हैं, मशीयत इलाही का जो एक निज़ाम। करबला की फतह को दो चार जीने और हैं, कुछ नगीने ऐसा से कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। हजरते शब्बीर के आंगन में असगर आ गए, हजरते शब्बीर के आंगन में असगर आ गए, हुरमुला की मौत में बस छः महीने और हैं। करबला की फतह को दो चार जीने और हैं, करबला की फतह को दो चार जीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। इंजीनियर साहब हमारे तनवीर भाई बहुत दूर हैं, जरा सा अच्छा दीवार के इधर आ जाइए। करबला की फतह को दो चार जीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। हजरते शब्बीर के आंगन में असगर आ गए, हजरते शब्बीर के आंगन में असगर आ गए, हुरमुला की मौत में बस छः महीने। इस काफिये में चार मिसरे और पेश कर रहा हूँ मौला की शान में। शफाअत के सफीने पर अली का नाम लिखा है, शफाअत के सफीने पर अली का नाम लिखा है, मोहम्मद के मदीने पर अली का नाम लिखा है। शफाअत के सफीने पर, शफाअत के सफीने पर अली का नाम लिखा है, मोहम्मद के मदीने पर अली का नाम लिखा है। सुलेमा की हुकूमत को जवाल आ ही नहीं सकता। मौलाना क़िबला रज़ा साहब तशरीफ़ लाएं। एक सलावत भेजो मोहम्मद वाले, आगे आगे आ जाए भाई। शफात के आ जाए शफात के सफीने पर अली का नाम लिखा है, मोहम्मद के मदीने पर अली का नाम लिखा है। सुलेमा की हुकूमत को जवाल आ ही नहीं सकता, सुलेमा की हुकूमत को जवाल आ ही नहीं सकता, अंगूठी के नगीने पर अली का नाम लिखा है। सुलेमा की हुकूमत को जवाल आ ही नहीं सकता, अंगूठी के नगीने पर अली का नाम लिखा है। एक सलाम के चंद शेर और फिर नायब भाई और फिर आप मरसिया सुनेंगे या जो भी सिलसिला है। मैं अर्ज कर रहा हूँ, गमे शब्बीर की लाओ हम जो बढ़ाने लग जाएं,
غم شبیر کے لاؤ ہم جو بڑھانے لگ جائیں، غم دنیا تیرے طوفان ٹھکانے لگ جائیں، غم دنیا تیرے طوفان ٹھکانے لگ جائیں، غم دنیا تیرے طوفان ٹھکانے لگ جائیں۔ یہ جو ننھی سی ہنسی دامن عاشور میں ہے، یہ جو ننھی سی ہنسی دامن عاشور میں ہے، شرح اس کی کرے دنیا تو زمانے لگ جائیں۔ یہ جو ننھی سی ہنسی دامن عاشور میں ہے، یہ جو ننھی سی ہنسی دامن عاشور میں ہے، شرح اس کی کرے دنیا تو زمانے لگ جائیں۔ یہ نجومی بھی اگر حر کا مقدر پڑھ لیں، یہ نجومی بھی اگر حر کا مقدر پڑھ لیں، اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو مٹانے لگ جائیں۔ یہ نجومی بھی اگر حر کا مقدر پڑھ لیں، یہ نجومی بھی اگر حر کا مقدر پڑھ لیں، اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو مٹانے لگ جائیں۔ کہا بانو نے یہ اصغر سے کہ جاؤ میرے لال، کہا بانو نے یہ اصغر سے کہ جاؤ میرے لال، آج تیروں پہ تبسم کے نشانے لگ جائیں، آج تیروں پہ تبسم کے نشانے لگ جائیں، آج تیروں پہ تبسم کے نشانے لگ جائیں۔ پھول گر جائیں جو تابوت علی اکبر سے، پھول گر جائیں جو تابوت علی اکبر سے، آ کے یوسف انہیں پلکوں سے اٹھانے لگ جائیں۔ پھول گر جائیں جو تابوت علی اکبر سے، پھول گر جائیں جو تابوت علی اکبر سے، پھول گر جائیں جو تابوت علی اکبر سے، آ کے یوسف انہیں پلکوں سے اٹھانے لگ جائیں، آ کے یوسف انہیں پلکوں سے اٹھانے لگ جائیں۔ اس کے ماتم کے دیے کون بجھا سکتا ہے، اس کے ماتم کے دیے کون بجھا سکتا ہے، آندھیاں جس کے چراغوں کو جلانے لگ جائیں، اس کے ماتم کے دیے کون بجھا سکتا ہے، اس کے ماتم کے دیے کون بجھا سکتا ہے، آندھیاں جس کے چراغوں کو جلانے لگ جائیں۔ بک نہیں سکتا کوئی اشک عزا کا موتی، بک نہیں سکتا کوئی اشک عزا کا موتی، چاہے قیمت میں زمانے کے خزانے لگ جائیں، چاہے قیمت میں بک نہیں سکتا کوئی اشک عزا کا موتی، بک نہیں سکتا کوئی اشک عزا کا موتی، چاہے قیمت میں زمانے کے خزانے لگ جائیں۔ میسم بھائی آپ زیارت کو تشریف لے جا رہے ہیں، جب وہاں پہ زائرین کا ہجوم ہوتا ہے جم میں غفیر، تو ایک دعا یہ مانگنی ہوتی ہے کہ پہلے ہمیں جالی ملے پھر جالی سے دعا مانگنا۔ کیفیت پیش کر رہا ہوں، شاید آپ کو پسند ہے، پیش کرتا ہوں۔ اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے، اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے، اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے، تیری جالی سے مرادوں کے بہانے لگ جا، اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے، اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے، اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے، تیری جالی سے مرادوں کے بہانے لگ جائیں، تیری جالی سے مرادوں کے بہانے لگ جائیں۔ کتنا پرہول ہے یہ شام غریباں کا سفر، کتنا پرہول ہے یہ شام غریباں کا سفر، نوحے تھم جائیں تو سناٹے رلانے لگ جائیں۔ کتنا پرہول ہے یہ شام غریباں کا سفر، کتنا پرہول ہے یہ شام غریباں کا سفر، نوحے تھم جائیں تو سناٹے رلانے لگ جائیں، نوحے تھم جائیں تو سناٹے رلانے لگ جائیں۔ سلسلہ خلد سے پہلے نہ رکے گا نیر، سلسلہ
خلد سے پہلے نہ رکے گا نیر، ایک کے بعد ایک اگر تازیہ خانے لگ جائیں۔ سلسلہ خلد سے پہلے نہ رکے گا نیر، سلسلہ خلد سے پہلے نہ رکے گا نیر، سلسلہ خلد سے پہلے نہ رکے گا نیر، ایک کے بعد ایک اگر تازیہ خانے لگ جائیں، ایک کے بعد ایک اگر تازیہ خانے لگ جائیں۔ اے سکینہ کے چچا اتنی اجازت دے دے تیری جالی سے مرادوں کے بہانے۔